दी जा रही हैं। वो लोग सब्सिडी ज्यादातर ले रहे हैं जिनको जो पहले बड़े ताकतवर हैं। तो बिल्कुल इसी तरह ये सारी डिस्टॉर्शन इसलिए आई कि हमने कभी डिबेट ही नहीं की कि हमें किस तरह की एनर्जी चाहिए थी, हमें बिजली किससे बनानी चाहिए थी। और आज हम वो क्योंकि हमने नहीं की, आज हम फायर फाइटिंग कर रहे हैं। और आज मैं बड़ा वैसे आईपीपीज का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने बैठ के हमारे साथ नेगोशिएट किया और रीनेगोशिएट किया कॉन्ट्रैक्ट्स। और इंशाअल्लाह ये हम अगले हफ्ते पब्लिक को बताएंगे कि जितनी भी हमने रीनेगोशिएशंस की हैं कॉन्ट्रैक्ट्स की, कितनी बड़ी सेविंग उससे हुई है, यानी कितना कम बोझ पड़ेगा अपनी आवाम के ऊपर। लेकिन ये होना ही नहीं चाहिए था अगर इससे पहले हम डिबेट्स कर लेते और हमें पता होता कि हम किस तरफ जा रहे हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट डिबेट है ये जो इस सेमिनार में, कि अब फ्यूचर हम किस तरफ जा रहे हैं। जो आज तक हम एक सस्ती गैस के ऊपर रिलाय करते आ रहे थे, इंडिजिनस गैस, जैसे जैसे उसके रिजर्व्स डिप्लीट हो रहे हैं, तो आगे हमने अब कैसे टैकल करना है, क्योंकि हमें सर्दियों में एक बहुत बड़ा क्राइसिस आ जाता है गैस का, शॉर्टेजेस। और फिर जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं गैस, वो उसने हिमायतुल्लाह ने बताई, आपको दिया कि वो फर्क कितना है। जो लोकली गैस प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो इंपोर्टेड गैस, बहुत बड़ा फर्क है उसमें। तो अब आगे हमने कैसे चलना है। सबसे पहले तो जो आप डिबेट करेंगे, सबसे पहले एक मुल्क के इंटरेस्ट को देखें, क्योंकि ये नहीं किसी मुल्क में होता कि एक सूबा ऊपर चला जाए और मुल्क नीचे आ जाए, या मुल्क ऊपर जाए और सूबे के दफा पीछे रह जाते हैं। कि अगर मुल्क में इक्विटेबल ग्रोथ ना हो तो ये होता है कि एक खिता ऊपर चला जाता है। लेकिन अगर मुल्क नीचे आ रहा है तो ये ना कभी एक्सपेक्ट करना कि एक सूबा ऊपर चला जाएगा। इसलिए जो पाकिस्तान के चैलेंजेस हैं उनको सामने रखते हुए आप डिबेट करें कि ये बेस्ट, अब हमारे पास जो चैलेंजेस आ रहे हैं, गैस की डिप्लीशन हो रही है, हम अस्यूम कर रहे हैं कि आगे रिजर्व्स हैं और उनमें से गैस निकलेगी, नहीं भी निकलेगी, ये भी अभी नहीं पता। हम बड़ा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक्सॉन जो ड्रिलिंग कर रहा था ऑफशोर, उसमें से गैस निकलेगी, नहीं निकली। वो बड़े सर्टन थे कि गैस निकलेगी। और हमें ये भी पता है कि इसका बड़ा हेवी कॉस्ट होता है ये जो कुएं जब हम गैस के खोदते हैं। तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूँ नदीम, आप इसको जो डिबेट को लीड करेंगे, इसके अंदर एंड में कोई कंसेंसस डेवलप होगा कि वे फॉरवर्ड क्या है हमारे मुल्क का। और पंजाब डेफिसिट में है, पंजाब प्रॉब्लम्स फेस कर रहा है। केपी फील करते हैं कि उनके पास इतनी गैस है उनको, और वो ठीक कहते हैं कि वो बड़ी कम गैस अपनी जो प्रोड्यूस करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं। सिंध के अभी आपने व्यूज सुन लिए। तो इवेंचुअली मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं कि एक कोई कंसेंसस बने और बड़ी पिक्चर आप देखें, क्योंकि इवेंचुअली ये जो हम सब्सिडाइज करते हैं, ये सब्सिडी कहीं से तो देते हैं, और वो सब्सिडी चली जाती है कर्जों के ऊपर, और वो कर्जे बढ़ते जाते हैं। तो कर्जे तो इवेंचुअली देने हैं। तो जब आप कर्जे देते हैं तो वो सारा जो कौम का जो पूरा पूल है उसी में से पैसा निकलता है, क्योंकि जो पैसा भेजना होता है सूबों को, वो फेडरल गवर्नमेंट जो टैक्स इकट्ठा करके सूबों को भेजती है, तो वो उतना ही भेज सकती है जितना उसके पास पैसा आता है, जितना जो टोटल अमाउंट है। तो अगर वही कम होता जाए तो वो तो सूबों को इवेंचुअली तो नुकसान तो सबको होता है। लिहाजा ये जो आपकी डिबेट होगी, इसके अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट है एक कंसेंसस बिल्डिंग हो, एक सारी कौम में शऊर हो, फिर कौम फैसले भी ठीक करती है, फिर मीडिया के ऊपर भी सही डिबेट चलती है। जब हम डिबेट करते ही नहीं है तो मीडिया जो उसको इंफॉर्मेशन मिलती है वो उसको इस्तेमाल करता है। तो मुल्क में बजाय कंसेंसस बिल्डिंग के डिविजन्स पैदा हो जाती है। सूबे समझते हैं हमारे से जुल्म हो रहा है, और वो मुल्क बजाय यूनाइट होने के टू फेस क्राइसिस, वो मुल्क डिवाइड होना शुरू हो जाता है। तो मैं ये विश करता हूं कि हमारी मुल्क में बड़े बड़े इश्यूज के ऊपर हमेशा नेशनल डिबेट्स हो, ताकि कंसेंसस बिल्डिंग हो। जब मैं चाइना गया तो मैं बड़ा इंटरेस्टेड था कि चाइना की जो ये फिनोमिनल ग्रोथ है उसके पीछे क्या कामयाबी के ऊपर उन्होंने क्या किया कि ये कोई ह्यूमन हिस्ट्री में इतनी रैपिड प्रोग्रेस किसी की नहीं हुई।
تو جو بھی میں نے اور لوگ کہتے ہیں کہ جی ڈیموکریسی کی جو سب سے بڑی طاقت وہ یہ ہے کہ وہ کنسنسس بلڈنگ ہوتی ہے, ڈبیٹس ہوتی ہیں, ایک ملک فیصلہ کرتا ہے کہ یہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ ہیں اور وہ اس کے اوپر کنسنسس ہوتا ہے. ابھی ہم نے دیکھا انگلینڈ کے اندر بریکسٹ کے اوپر جس طرح کی ڈبیٹس ہوئی, گورنمنٹ گری, جس لیول کی وہ ڈبیٹس ہوئی, اور ایونچولی انہوں نے ابھی بھی وہ, اور بڑا کمپلیکس ایشو ہے کیونکہ قوم آدھی ڈیوائیڈڈ ہوئی ہے, بیچ میں آدھا اس طرف ہے آدھے اس طرف ہے, تو اس کے بیچ میں بھی ڈیموکریسی کی خوبصورتی نظر آئی. تو چائنا کے اندر تو الیکٹرل پالیٹکس نہیں ہے, لیکن جب ہم نے کمیونسٹ پارٹی کا اسٹڈی کیا تو ان کے اندر بڑی ایلیبوریٹ ڈسکشنز ہوتی ہیں, ان کی پارٹی کے اندر ڈبیٹس ہوتی ہیں, تو ان کا ایک بڑا سسٹم ہے کہ وہ بھی ایک کنسنسس بلڈنگ کرتے ہیں. ان کی جو سب سے بڑی کوالٹی, دو سب سے بڑی کوالٹیز یہ ہیں, ایک کہ وہ میریٹوکریسی کا بہت زبردست سسٹم ہے, وہ ساری جو کمیونسٹ پارٹی کا سسٹم ہے وہ میرٹ کو اوپر لے کے آتے ہیں. ان کے جو آپ لیڈرشپ دیکھیں, ان کی اسٹڈی کریں پروفائلز, تو یہ بڑی ایک ریگرس ایک سسٹم کے تحت اوپر پہنچے. ان کی آپ دیکھیں کدھر سے شروع ہوئے تھے, چھوٹے چھوٹے کینٹونز میں کام کرتے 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 یہ جو ان کے لیڈرز ہیں, پریمیئر لی اور جو پریزیڈنٹ شی ہیں, ان کی بہت سٹرگل سے اوپر آئے. اسی طرح ان کی یہ بڑی, ان کی جو سسٹم ہے کمیونسٹ پارٹی کا, وہ ایک بڑے سوچ سمجھ کے میرٹ کو اوپر لے کے آتا ہے. دوسری چیز, ان کی بڑی زبردست لانگ ٹرم پلاننگ ہے, 20-20 سال کی پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے ان کی, اور یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایک قوم اپنی لانگ ٹرم پلاننگ کرے. جب آپ لانگ ٹرم پلاننگ کرتے ہیں تو آپ اس طرح کی سچویشن میں نہیں آتے جدھر آج پاکستان پھنسا ہوا ہے. ہمارا اتنا بڑا ہائیڈرو پوٹینشل ہے اور ہم نے اتنی دیر تک سستی ہائیڈرو الیکٹریسٹی کے اوپر ملک کو چلایا, تو ایک دم کرائسس میں آ گئے کیونکہ کسی نے آگے نہیں سوچا کہ ہمیں اور اپنا ہائیڈرو پوٹینشل پاکستان کا تو بہت ہے, اور اس کے اوپر کوئی کسی نے نہیں سوچا. انفارچونیٹلی بیکاز یہ جو ہمارا سسٹم, ہم الیکشن کے لیے پلاننگ کرتے ہیں کہ الیکشن سے پہلے کوئی ایسی چیز ہو جو ہم دکھا کے تو الیکشن میں اس کو کیش ان کریں, تو ہائیڈرو پروجیکٹ تو لمبی جسٹیشن کے ہوتے ہیں, اس لیے وہ بنے نہیں. اور جو انفارچونیٹلی جو ملٹری رول بھی تھا اس کے اندر بھی یہ سوچا نہیں. یہ جو پچھلے 30 سال میں چائنا کے اندر ان کی اتنی تھرو ڈبیٹس ہیں, ان کی پوری لمبی پالیسیز جو ہم نے ان کی دیکھی, ان کی 30 سال کی پالیسیز بنی ہوئی ہیں. اور یہ جو فینومینل گروتھ تھی, اس کی بہت بڑی وجہ ایک نیشنل لیول کے اوپر انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ ہماری پرائرٹیز ہے. پھر انہوں نے کیسے اپنے غریب لوگوں کو لفٹ کیا, اور پھر اب غریب علاقوں کو کیسے وہ بلڈ اوپر اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں. سو ہمارے لیے یہ ڈبیٹ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ گیس کا جو یہ سچویشن ہے, یہ جو میں نے دیکھی ہے, میں اس لیے الارمڈ ہوں کیونکہ مجھے نظر آ رہا ہے اس سردیاں میں ہمیں پرابلم آنا ہے, لیکن اگلی سردیاں اس سے بہت بڑا پرابلم آنے والا ہے. اور جو ہم اب زیادہ تر امپورٹڈ گیس کے اوپر ریلائی کر رہے ہیں, اس میں اور ڈومیسٹک گیس میں وہ جو آپ نے دکھایا بھی تھا چارٹ میں, اتنا بڑا اب گلف ہے کہ ہم اگر گیس جس قیمت کے اوپر بیچتے ہیں لوگوں کو, ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے امپورٹڈ گیس امپورٹ کر کے اور اس قیمت پہ بیچیں. اور وہ ابھی سے سرکولر ڈیٹ بننی شروع ہو گئی ہے گیس سیکٹر کے اوپر, جو کبھی پہلے نہیں تھی. سمپلی اس لیے کہ باہر سے جو ہم گیس امپورٹ کر رہے ہیں اس کی قیمت اور جو ہم بیچ رہے ہیں وہ بہت بہت بڑا گلف ہے. جو ہمارا سرکولر ڈیٹ بجلی میں بھی کیوں ہے, کیونکہ جو ہم نے جنریشن کے کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں اور جس پرائس کے اوپر ہم بجلی بیچ رہے ہیں, آن این ایوریج 17 روپے یونٹ کے اوپر ہم بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں اور 14 روپے یونٹ کے اوپر ہم بجلی بیچ رہے ہیں. تو وہ جو 3 روپے یونٹ جا رہا ہے وہ سارا سرکولر ڈیٹ کے اوپر جا رہا ہے. اسی طرح گیس کی سرکولر ڈیٹ بڑھ رہی ہے. تو اس لیے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کا سیمینار, یہ ڈبیٹ, میں یہ امید رکھتا ہوں کہ اس کے بعد ایک کنسنسس بڑھے گا. ابھی تو ہم نے اوپننگ میں تو ہم نے سنا کہ کے پی نے اپنے انٹرسٹ کی بات کی اور ان کو کرنا چاہیے, سندھ نے اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا, ان کو بھی کرنا چاہیے, لیکن ایونچولی ایک نیشنل انٹرسٹ بھی ہے, کیونکہ ایونچولی جو نیشنل انٹرسٹ ہے وہ اگر آپ پروٹیکٹ نہیں کریں گے تو پروونشل انٹرسٹ بھی پھنس جائیں گے بیچ میں,
اور وہ میں نے آپ کو بتا ہی دیا کہ جب آپ کے پاس جو پیسہ فیڈرل گورنمنٹ نے بانٹنا ہے صوبوں کے اندر، اگر وہی کم ہوتا جائے کیونکہ ہم نے سبسڈیز کی وجہ سے وہ اس کا اماؤنٹ ہی کم ہوتا جائے تو ایونچولی تو سارا ملک سفر کرے گا. میں یہ امید رکھتا ہوں کہ ندیم آپ اور آپ سب بیٹھ کے آئی ہوپ کہ جب سیمینار کنکلوڈ ہوگا تو نیشن کے سامنے آپ کو پریزنٹ کریں گے کسی قسم کا ایک پروگرام جو ایک روڈ میپ دے گا لوگوں کو کہ ہم نے اب اس میں سے نکلنا کیسے. شکریہ جی. وزیر اعظم عمران خان اسلام آباد میں پیٹرولیم ڈویژن کے زیر اہتمام گیس کے مسائل پر سیمینار سے خطاب کر رہے تھے اور اس سیمینار کا موضوع پاکستان میں گیس کی ارساں فراہمی استحکام